अस्सलाम वालेकुम। सिरात मुस्तकीम चैनल में आप तमाम हजरात को मैं खुश आमदीद कहता हूँ। आज 7 मई 2019 है। मैं आपसे शेयर कर रहा हूँ सऊदी अरब से मुतालिक ताज़ा तरीन ख़बरें। दोस्तों, रोज़ाना की बुनियाद पर सऊदी अरब से मुतालिक ताज़ा तरीन ख़बरें और दीगर अहम तरीन मालूमात मैं आप हजरात से शेयर करता हूँ। प्लीज़ मेरा चैनल सिरात मुस्तकीम सब्सक्राइब कर लें, बेल बटन लाजमी प्रेस कर लीजिएगा ताकि जैसे ही मैं कोई वीडियो अपलोड करूँगा फौरी तौर पर आपको मिल सकेगी। मेरी वीडियोस को लाइक लाजमी करिएगा दोस्तों, इसके कोई चार्जेस नहीं हैं। वज़ारत हज उम्रा ने एलामिया जारी किया है कि वो तमाम अफराद जो कि ममलिकत में हज उम्रे की सादत के लिए आना चाहते हैं उन्हें ई सर्विसेज के ज़रिए यानी कि जो हज उम्रे की वजारत है उसकी जो वेबसाइट है वहाँ से वो अपनी रजिस्ट्रेशन करवा सकते हैं। बैरून ममालिक यानी कि आउट ऑफ सऊदीया से जो भी लोग यहाँ पर आएंगे वो हज उम्रे की वेबसाइट के ज़रिए अपनी रजिस्ट्रेशन करवाएं और उसके बाद उम्रे के लिए वो डिफरेंट जो पैकेजेस हैं उसके लिए वो अप्रोच कर सकते हैं। इस तरह से उन्हें वो तमाम सहूलियात मिलेंगी जो कि इस वेबसाइट पर मेंशन हैं। इस सिलसिले में मजीद वज़ारत हज उम्रा ने कहा है कि बैरून ममालिक में रहने वाले तमाम मुसलमान इस वेबसाइट को इस्तेमाल करके अपने लिए बेहतरीन पैकेज इंतखाब कर सकते हैं। दोस्तों, महकमे मौसमियात ने एलामिया जारी किया है कि मक्का के पूरे रीजन में गरज चमक के साथ ज़बरदस्त बारिश का इम्कान है जो कि सुबह 10 बजे से रात 12 बजे तक जारी रहेगी। लिहाजा महकमे मौसमियात ने नशेबी इलाकों ख़ास तौर पर उन वादियों के अंदर जाने से लोगों को मना किया है जहां पर पानी का बहाव बहुत ज़्यादा हो। इस सिलसिले में दफ़ा मदनी ने भी एलामिया जारी किया है कि मक्का रीजन में आज बारिश का ज़बरदस्त किस्म का इम्कान है, लिहाजा तमाम अफराद एहतियाती तदाबीर इख्तियार करें। दोस्तों, आप हजरात भी अगर उम्रे के सिलसिले में मक्का रीजन में जा रहे हैं तो एहतियात करें, ड्राइविंग के दौरान बहुत एहतियात करें, ख़ास तौर पर तेज़ रफ्तारी से बचें और हेडलाइट का इस्तेमाल करें। इस सिलसिले में महकमा मौसमियात ने मजीद कहा है कि अभी ममलिकत के बहुत सारे दूसरे इलाकों में भी गरज चमक के साथ बारिशों का सिलसिला अब शुरू होने वाला है क्योंकि दर्जा हरारत में मुसलसल दिन ब दिन इजाफा हो रहा है। आज रियाद में भी जो टेम्परेचर की कंडीशन बताई जा रही है वो कल की निस्बत ज़्यादा गर्म रहेगा और चमकदार सूरज नज़र आएगा। लिहाजा वो तमाम अफराद जो कि रोज़े की हालत में गर्मी में काम करते हैं वो एहतियाती तदाबीर लाजमी इख्तियार करें। ममलिकत में ज़्यादातर अफराद जो है वो रात में मजदूरी करना शुरू कर देते हैं जो कि एक अच्छी बात है। इस सिलसिले में महकमा मौसमियात ने मजीद कहा है कि वो अफराद जो कि मक्का रीजन में ख़ास तौर पर अभी मौजूद हैं वो लाजमी तौर पर एहतियाती तदाबीर करते हुए नशेबी इलाकों निचले इलाकों में ना जाएं ताकि किसी भी किस्म की सैलाबी सूरत हाल से वो बच सकें। दोस्तों, कोई भी शख्स ऐसा नहीं है जिसने बचपन में शरारतें ना की हुई हों, मगर ये शरारतें कभी काफ़ी ख़तरनाक हो जाती हैं अगर वालिदैन अपने बच्चों की हिफाजत या उनकी केयर नहीं करते हैं। इसी सिलसिले में एक ख़बर आई है जुबैल से जिसमें एक छोटी बच्ची ने कीमा बनाने वाली मशीन में अपने हाथ को डाल दिया जिसकी वजह से उसका हाथ बुरी तरह से अंदर फंस गया। इस सिलसिले में दफ़ा मदनी के एहलकारों ने बड़ी माहिराना तरीके से कटर के ज़रिए इस मशीन को बड़ी एहतियात से काटा ताकि लड़की के हाथ को किसी सूरत में डैमेज ना होने दिया जाए। बहुत ज़्यादा मुश्किल के बाद उन्होंने इसमें कामयाबी हासिल की। अल्हम्दुलिल्लाह इस लड़की का हाथ अब काफ़ी बेहतर है, ये हॉस्पिटल में एडमिट है। लिहाजा आप तमाम हजरात भी जो आपकी फैमिलीज़ आपके साथ ममलिकत में मौजूद हैं या आपकी फैमिली अपने मुल्कों में मौजूद हैं तो उनको बच्चों के लिए ख़ास तौर पर अपने जो भी वहाँ पीछे बड़े हैं उनको कहें कि बच्चों ने शरारतें करना नहीं छोड़ना है वरना वो बच्चे नहीं खिलाएंगे, मगर बड़ों की जिम्मेदारी है कि वो भी लाजमी तौर पर इनका ख्याल रखें। मदीना मुनव्वरा से खबर आई है कि वो तमाम अफराद जो कि मदीना मुनव्वरा में मौजूद हैं और वो मस्जिदुल हराम में सहरी और अफ्तारी के लिए आना चाहते हैं, ज़ियारत के लिए आना चाहते हैं, ऐसे तमाम अफराद की सहूलत के लिए वज़ारत हज उम्रा ने बहुत सारी सहूलियात फराहम की हैं। इन सहूलियात में सबसे पहला सहरी और इफ्तारी के इंतज़ामात हैं। वज़ारत सेहत ऐसे तमाम अफराद पर सख्ती के साथ नज़र रखे हुए है जो कि गैर मियारी फूड लोगों में तकसीम करते हुए देखे जाएंगे। वज़ारत ट्रांसपोर्ट ने भी इस सिलसिले में एलामिया जारी किया है कि हरम मदनी तक पहुंचने के लिए ट्रांसपोर्टेशन के इंतजाम किए गए हैं। बहुत सारे अफराद जो कि दूर से ट्रैवल करके आते हैं
اور رش کی وجہ سے حرم مدنی میں وہ اپنی گاڑیاں نہیں لا پاتے ہیں، تو اس سلسلے میں انہوں نے کہا ہے کہ بسز کا انتظام کیا گیا ہے جو کہ انہیں دور سے پارکنگ کے جو جگہ مختص کی گئی ہیں وہاں سے لے کر مسجد نبوی تک آئیں گے۔ ریاض سے خبر آئی ہے کہ پہلی خواتین لانڈری کا افتتاح کر دیا گیا ہے۔ سعودی خاتون نے کشارہ لانڈری شاپ کھول لی ہے اور یہ ثابت کر دیا ہے کہ سعودی خواتین بھی کسی سے کم نہیں ہیں۔ تفصیلات کے مطابق نورا الدوسری نامی خاتون کا کہنا ہے کہ یہ تاثر غلط ہے کہ سعودی خواتین پیشہ ورانہ ذمہ داریاں ادا کرنے کی اہل نہیں ہوتی ہیں۔ اب سعودی عرب میں تبدیلی کا آغاز ہو چکا ہے۔ پیشہ ورانہ میدانوں میں سعودی خواتین اپنی صلاحیتیں ثابت کر رہی ہیں۔ نورا الدوسری کا کہنا ہے کہ اس کی خواہش تھی کہ وہ لانڈری کا کامیاب کاروبار کرے اور تمام ملازمین کو خواتین ہی ہوں۔ مملکت کے ویژن 2030 کے تحت مختلف شعبوں میں کئی اصلاحات ہوئی ہیں جس کے بعد خواتین کو بھی اپنی صلاحیتیں منوانے کے مواقع مل رہے ہیں۔ ڈرائیونگ ہو یا صنعتی میدان، کاروبار ہو یا تجارتی ادارے، خدمات کی انجام دہی، سعودی خواتین نے ثابت کر دیا ہے کہ وہ ہر شعبے میں بہتر طور پر ذمہ داری انجام دے سکتی ہیں۔ اس سلسلے میں مزید جو اطلاعات آئی ہیں اس کے بعد اس لانڈری میں تمام کی تمام جو کارکن ہوں گی وہ خواتین ہوں گی، اور کارکنوں کی ٹریننگ کے حوالے سے نورا دوسری نے بتایا کہ لانڈری میں کام کرنے والی تمام خواتین کو بہترین فنی تربیت فراہم کی گئی ہے، انہیں باقاعدہ کورسز بھی کرائے گئے ہیں۔ وزارت عمل نے اعلامیہ جاری کیا ہے کہ پرائیویٹ سیکٹرز میں اگر کوئی بھی شخص ابھی بھی اسموکنگ یعنی سگریٹ پیتا ہے اور اس کی شکایت کی جاتی ہے تو فوری طور پر وزارت عمل اس پر کارروائی کرے گا۔ اس سلسلے میں انہوں نے کہا ہے کہ پرائیویٹ سیکٹرز میں خاص طور پر وہ جگہ جہاں پر بہت سارے افراد مل کر کام کرتے ہیں، اگر کوئی بھی شخص اسموکنگ کرتا ہے تو اسے 1500 سے 2000 ریال اب جرمانہ ہوگا۔ ایسے تمام افراد جو کہ اس طرح کی حرکات سے باز نہیں آتے ہیں ان کے خلاف شکایت درج کی جائے تاکہ وزارت ان کے خلاف سخت ایکشن لیا جائے۔ ایسے تمام آفس کی انتظامیہ کے خلاف بھی ایکشن لیا جائے گا جو کہ اپنے امپلائیز کو یا کوئی بھی وزٹر اگر وہاں پر آ کے اسموکنگ کرتا ہے تو اس کو منع نہیں کرتے ہیں، اور اگر کسی بھی آفس میں نو اسموکنگ بورڈ نہیں لگا ہوگا تو ایسے آفیسز کے خلاف بھی کارروائی ہوگی۔ لہٰذا دوستو، آپ اگر پرائیویٹ سیکٹر میں کام کرتے ہیں، زیادہ تر غیر ملکی پرائیویٹ سیکٹر میں ہی کام کرتے ہیں، تو اپنے آفیسز میں اگر اس طرح کی انوائرمنٹ دیکھیں تو اس کی شکایت وزارت عمل کی ویب سائٹ کے ذریعے یا ان کے ہیلپ لائن نمبر 19911 پر آپ فوری طور پر کریں تو ایسی انتظامیہ اور ایسے افراد کے خلاف سخت ایکشن لیا جائے گا جو کہ عوام کی صحت سے کھیلتے ہیں اور رولز کو فالو نہیں کرتے ہیں۔ دمام سے خبر آئی ہے کہ بلدیہ کے اہلکاروں نے بھرپور کارروائی کرتے ہوئے 2800 کلو گرام خراب گوشت برآمد کر لیا ہے۔ اس سلسلے میں بہت سارے غیر ملکی افراد کو گرفتار کیا ہے جو کہ اس گوشت کو غیر معیاری طریقے سے تیار کر کے مارکیٹ میں سپلائی کرنے کی کوشش کر رہے تھے۔ دوستو، رمضان کے آغاز کے ساتھ ہی مملکت کے بہت سارے علاقوں میں سعودی فوڈ اینڈ ڈرگ اتھارٹی اور بلدیہ کے اہلکار اور وزارت تجارت کے اہلکار بھرپور کارروائیاں شروع کر چکے ہیں، جس کی خبر میں نے آپ کو پہلے بتائی تھی کہ اس کا آغاز باقاعدہ دمام سے کر دیا گیا تھا رمضان سے تقریباً 10 دن پہلے، تاکہ مملکت میں ایسے افراد جو کہ منافع خوری کی کوشش کرتے ہیں، غیر معیاری اشیاء فروخت کرتے ہیں، عوام کی صحت کے ساتھ کھیلتے ہیں اور جو ریٹ انہوں نے مارکیٹ میں سعودی حکومت نے فکس کیے ہیں اس سے زائد منافع لینے کی کوشش کرتے ہیں، ایسے افراد کے خلاف بھرپور کارروائی کی جا رہی ہے، اور اس سلسلے میں کئی درجنوں ایسے افراد کو گرفتار کیا جا رہا ہے اور انہیں بھاری جرمانے بھی کیے جا رہے ہیں۔ دوستو، اس سلسلے میں آپ سے پھر ایک دفعہ ریکویسٹ کروں گا کہ غیر معیاری جگہوں سے اور غیر فیمس جگہوں سے کبھی بھی گوشت نہ خریدیں، ہمیشہ اچھے سٹوروں، اچھی جگہوں سے گوشت جو تازہ جہاں پر ہوتا ہے وہاں سے خریدا جائے تاکہ آپ کی صحت کو کسی بھی صورت میں وہ متاثر نہ کر سکے۔ وزارت عمل کے ترجمان نے کہا ہے کہ ایسے تمام افراد جو کہ اپنے کفیل اور کمپنیوں کے پاس کام نہیں کرتے ہیں، ان کے خلاف جو کارروائی کی جا رہی ہے اس میں مزید تیزی آئے گی، کیونکہ ایسے افراد جو کہ مملکت میں موجود تو ہیں اور ان کے اقامے پر ان کا پروفیشن کوئی دوسرا ہے اور وہ کام کہیں اور کرتے ہیں، یا وہ اپنے پروفیشن کے لحاظ سے کام نہیں کرتے ہیں، اپنے کفیل کمپنی کے پاس کام نہیں کرتے ہیں، تو ان کے خلاف بھرپور کارروائیوں میں
مزید تیزی لائی جائے گی، کیونکہ ایسے افراد نہ صرف مملکت میں مشکلات پیدا کرتے ہیں بلکہ دوسروں کے لیے وہ ان کے حقوق بھی غصب کرتے ہیں۔ ایسے افراد کو کسی صورت میں بھی اب رعایت نہیں دی جائے گی۔ لہٰذا دوستو، ایسے آپ حضرات سے بھی میں اپنی اس چینل کے ذریعے کہتا آیا ہوں کہ اپنے کمپنی، کفیل اور اپنے پروفیشن کے لحاظ سے کام کریں۔ کسی صورت میں بھی ایسی جگہوں پر کام نہ کریں جو کہ آپ کے لیے مشکلات کا باعث بنے۔ دوستو، اس سلسلے میں مزید وزارت عمل کے ترجمان نے کہا ہے کہ ابھی تک جو گرفتار افراد، اس میں 5 لاکھ افراد ایسے گرفتار ہوئے ہیں جو کہ اپنے کفیل کمپنی کے پاس کام نہیں کر رہے تھے۔ لہٰذا وہ تمام افراد جو کہ آپ کے ریلیٹو دوست ہی مملکت میں دوبارہ آ رہے ہیں اور وہ یہ سمجھتے ہیں کہ جہاں چاہیں گے وہ کام کر لیں گے، اس سلسلے میں ان کو آنے سے پہلے ہی یہ مطلع کر دیں کہ مملکت میں اب وہ حالات نہیں ہیں۔ اگر پکڑے گئے تو فوری طور پر ڈیپورٹ کر دیے جائیں گے۔ دوستو، یہ تھی آج کی تازہ ترین خبریں جو میں نے آپ سے شیئر کی ہیں۔ میری اس ویڈیو کو لائک لازمی کرے گا، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا۔ السلام علیکم۔